बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा सबक है सुलासी मज़ीद फ़ी सही सालिम असबाब इनफ़ियाल, ठीक है। ये सातवां बाब है सुलासी मज़ीद फ़ी का, जामे अबवाब सर्फ़। पहले हमने इफ़आलुन बाब पढ़ा, तफ़ईलुन पढ़ा, मुफ़ाअला पढ़ा, तफ़ाउल पढ़ा, तफ़ाउल पढ़ा, इफ़्तिआल छठा बाब भी पढ़ लिया हमने। बाब नंबर 7 है इनफ़ियाल। इनफ़ियाल आज हमारा ये सबक है इनफ़ियाल। इनफ़ितारुन फटना, ठीक है, फटना, इनफ़ितारुन सही है। इनफ़ातरा, इनफ़ातरा सबसे पहले तो आपने गर्दान याद करनी है, ज़ुबानी याद करनी है। माजी मारूफ की, माजी मजहूल की, मुदारे मारूफ और मुदारे मजहूल की। माजी मारूफ की पहले गर्दान याद कर लें। इन फतरा, इन फतरा, इन फतरू, इन फतरत, इन फतरता, इन फतरना, इन फतरता, इन फतरतुमा, इन फतरतुम, इन फतरती, इन फतरतुमा, इन फतरतुन्ना, इन फतरतु, इन फतरना, ठीक है। फिर मजहूल की तरफ आ जाए। उन फुतिरा बिही, उन फुतिरा बिहिमा, उन फुतिरा बिहिम, उन फुतिरा ही आएगा, ठीक है। ये सारा उन फुतिरा ही आएगा। आगे बिही, बिहिमा, बिहिम, बिहा, बिहिमा, बिहिन्ना, बिका, बिकुमा, बिकुम, बिकी, बिकुमा, बिकुन्ना, बी, बिना, ये सारा ऐसे ही आएगा। अच्छा, फिर मुदारे की गर्दान याद करें। यन फातिरू, यन फातिरानी, यन फातिरूना, यन तन फातिरू, तन फातिरानी, यन फातिरना, तन फातिरू, तन फातिरानी, तन फातिरूना, तन फातिरीना, तन फातिरानी, तन फातिरना, अन फातिरू, नन फातिरू, ठीक है। पहले इनको ज़ुबानी याद कर लें, फिर मुदारे मजहूल की ज़ुबानी याद फरमाएं। युन फातारू बिही, युन फातारू बिहिमा, युन फातारू, युन फातिरू, युन फातारू, ये एक ही मजहूल का ये जो आ रहा है एक ही आएगा सीगा, वही रहेगा सीगा, वही सीगा रहेगा। अच्छा, इसमें युन फातारू बी का फ़ेल अम्र में, मैंने पिछले बाब में फ़ेल अम्र में ये अर्ज़ किया था, बिका जो है ये का हाज़िर ज़मीर के लिए वाहिद मुज़क्कर हाज़िर के लिए आ रही है, तो यहाँ ता आना चाहिए, यानी यहाँ ता आएगा। ये पीछे हमने एक जगह पर पढ़ा था, ठीक है। तो ये चूँकि वही आएगा तो यहाँ ता नहीं आएगी। युन फातारू, युन नहीं आएगा क्योंकि आगे ज़मायर चेंज हो रही हैं, यहाँ ता नहीं आएगा। वो मैं आगे सरफ़ सग़ीर में फिर अर्ज़ करता हूँ, फिर समझाता हूँ, आप उसकी तरफ अभी तवज्जो ना दें। अभी आप सिर्फ गर्दान याद करें और ये याद करें कि मजहूल में सीगा वही रहेगा, और पहला सीगा, और दूसरा जो ज़मीर है इसके साथ वही बदलती रहेगी, सही है। जब ये आपने ज़ुबानी याद कर लिया, फिर नफ़ी जहत बलम बनाने के लिए आप लम लगा दें। लम यन फातिर, लम यन फातिरा, लम यन फातिरू, ठीक है। नफ़ी जहत बलम के लिए आप लम लगा दें। फिर जो है उसके लिए अमर के लिए लाम अमर लगा दें, सही है। इसी तरह नहीं के लिए लाए नहीं लगा दें, सही है। तो इस तरह करके आपने ये गर्दान लिखनी भी है और ज़ुबानी याद भी फरमानी है। इस्म फ़ाइल मुज़क्कर का मुनफ़ातिरुन, मुनफ़ातिरानी, मुनफ़ातिरूना। मुअन्नस का मुनफ़ातिरतुन, मुनफ़ातिरतानी, मुनफ़ातिरातुन। इसी तरह मुअन्नस का इस्म मफ़ऊल, मफ़ऊल, मुनफ़तरुन बिही, मुनफ़तरुन बिहिमा, मुनफ़तरुन बिहिम, मुनफ़तरुन बिहा, मुनफ़तरुन बिहिमा, मुनफ़तरुन बिहिन्ना। सरफ़ सग़ीर बाब इनफ़िआल। इन फ़तरा यन फ़ातिरू, इन फ़ितारन फ़हुव मुनफ़तिरुन, व उन फ़ुतिरा बिही युन फ़तरू बिही इन फ़ितारन फ़ज़ाका मुनफ़तरुन लम यन फ़तिर, लम युन फ़तर बिही, ला यन फ़तिरू, ला युन फ़तरू बिही। अगर इसको लाए नहीं कहें तो ला यन फ़तिरू, ला यन फ़तिर, लाए नहीं पढ़ेंगे, ला यन फ़तिर, ला तन फ़तिर। देखें ये लाए नफ़ी का, ठीक है, ला नफ़ी का है। ला यन फ़ातिरू, ला युन फ़तरू बिही, लन यन फ़तिरा, लाए नहीं ये खड़ा है जिसका हर्फ आखिर साकिन है। व नहयन ला तन फ़तिर, ला युन फ़तर बिका। अच्छा, ये आ गया ला युन फ़तर बिका, तो ये हाज़िर ज़मीर का मैंने अर्ज़ किया था, या तुन फ़तर होना चाहिए, ता आना चाहिए, या गलत लिखा है इन्होंने गलत नहीं लिखा, हमारी मिस्टेक है। क्यों? क्योंकि मजहूल में युन फ़तर, युन फ़तर, युन फ़तर, ला युन फ़तर, ला युन फ़तर, वही सीगा चलता आएगा।
آگے بھی بہما بہم یہ تبدیل ہوں گی، یہ ضمائر جو ہے یہ تبدیل ہوں گی، وہ آپ سمجھ لیجئے گا، پچھلے باب میں بھی میں نے عرض کیا تھا، تو اس کو آپ درست فرما لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح لام امر دیکھیں، والامر منہ ان فطر سے لیون فطر بکا، تو یہ لیون فطر سارے یوں ہی لیون فطر آئیں گے، چاہے واحد مذکر غائب ہو، مذکر واحد مؤنث غائب ہو، مؤنث غائب، اور واحد مذکر حاضر ہو، واحد مؤنث حاضر ہو، جو بھی صیغہ ہے ان سب میں پہلا یہ وہی ہوگا، آگے ضمائر چینج ہوں گی مجہول میں، یہ ذہن میں رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی لیے میں نے پھر یہاں پر عرض کی تھی کہ یہ تا آنا چاہیے، اگر آپ کو یاد ہو تو یہاں پر لیون فطر ہی آئے گا، تا نہیں آئے گی، کیوں؟ کیونکہ آگے ضمائر چینج ہو رہی ہیں، ضمیریں چینج ہوں گی، صحیح ہے، بہی بہما بہم، اس طرح کر کے ضمیر چینج ہوتی رہے گی، واحد مذکر غائب کی الگ، واحد مؤنث غائب کی الگ، پھر واحد مذکر حاضر کی الگ، پھر واحد مؤنث حاضر کی الگ ہے، تو ضمائر چینج ہوں گی، پہلا صیغہ وہی رہے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح سمجھنے کی، پڑھنے کی، یاد رکھنے کی سعادت نصیب فرمائے، تو اس کو درست کر لیجئے گا، فرما لیجئے گا درست۔ اور باقی یہ جو لا ینفطر ہے یہ لائے نہیں ہے، ٹھیک ہے، لائے نہیں ہے، نفی کا ہے۔ پہچان کیا ہے سمجھنا پڑے گا آپ کو تھوڑا سا، پہچان یہ ہے لا ینفطر، را آخری مرفوع ہے، مضموم ہے، تو یہ نفی کی علامت ہے، کیونکہ نہیں میں حرف آخر کیا ہو جاتا ہے؟ ساکن ہو جاتا ہے، شاباش، آخری حرف کیا ہو جاتا ہے؟ نہیں میں ساکن ہوتا ہے، تو یہ لا ینفطر ہے، تو یہ نہیں کا نہیں ہوگا، یہ نفی کا ہوگا، لا ینفطر۔ پیچھے بھی ایسے ہی کنفیوژن ہوئی تھی تھوڑی سی، تو وہ دوبارہ دیکھ لیجئے گا، لا ینفطر، تو یہ نفی کا اس کو سمجھیں گے، جہاں بھی آخری حرف مرفوع ہوگا، مضموم ہو، پیش والا ہو، تو اس کو ہم لا نفی کا سمجھ لیں، نفی کا، ٹھیک ہے، کیونکہ نہیں کا جہاں آئے گا لا، اس میں حرف آخر ساکن ہوگا، لا تنفطر، ٹھیک ہے۔ اچھا، والظرف منہ منفطر منفطران منفطرات والآلۃ منہ ما به الانفطار افعل التفضیل المذکر منہ اشد انفطارا وفعل التعجب منہ ما اشد انفطارا واشدد بانفطارہ۔ باب انفعال کے تحت آنے والے چند مشہور مصادر مندرجہ ذیل ہیں، آپ ان کی گردان صرف کبیر اور صغیر کی تحریر اور زبانی مشق فرمائیں۔ سب سے پہلے تو ایسا کریں، اس کا پہلے ماضی بنا لیں، پھر ماضی بنانے کے بعد ماضی بنا لیں پہلے، انقلابو، اب اس کو آپ انفطر ینفطر انفطارن پر فٹ کریں، اس باب پر لے کر آئیں، ٹھیک ہے، انفطار پڑھ رہے ہیں نا، باب انفطار، اب اس پر آپ اس کو لے آئیں، تو انقلبو، اس طرح ماضی کی گردان بناتے جائیں، اور پھر اس کا مضارع جو ہے کیا بنے گا؟ ینقلبو، انقلبا ینقلبو انقلابا فہو منقلب۔ آسان ہے اگر تھوڑا سا آپ سمجھ رکھیں، ٹھیک ہے۔ بدلا وہ ایک شخص، الانکشاف، پہلے یہ سارے مصدر لکھ لیں، ان کو زبانی یاد کر لیں کون کون سے مصدر آتے ہیں انفطار باب انفعال پر، اس کے بعد ان کی ماضی اور مضارع بنائیں، انقلبا ینقلب انقلابا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح الانکشاف، انکشف ینکشف انکشافا فہو منکشف، صحیح ہے، ظاہر ہوا وہ ایک مرد۔ الانشراح، انشرح ینشرح انشراحا، اس طرح انشرح ماضی، ینشرح مضارع، صحیح ہے۔ الانصراف مصدر سے بنائیں انصرفا، ٹھیک ہے، انصرف ینصرف انصرافا فهو منصرف۔ الانہدام مصدر سے، منہدم ہوا، گرا وہ ایک شخص، منہدم ہوا وہ ایک، اچھا، انہدم ینہدم انہداما فهو منہدم، ٹھیک ہے۔ اچھا، الانصراف
پڑھ لیا. الانکسار انکسر ینکسر انکسارا فهو منکسر. الانفصال انفصل ينفصل من انفصل ينفصل انفصل ينفصل انفصالا فهو منفصل. اسی طرح الانفراد سے بنا انفراد انفرد ينفرد انفرادا فهو منفرد. ٹوٹنا انکسار، جدا ہونا انفصال، یکتا ہونا یکتا ہوا وہ ایک مرد، جدا ہوا ایک مرد، ٹوٹا وہ ایک مرد. ٹھیک ہے. الانطباخ پکا پکنا پکنا. ٹھیک ہے. انطبخ ینطبخ انطباخا. آگے انزعج ینزعج انزعاجا. انشعب ینشعب انشعابا فهو منشعب. بکھرنا بکھرا، شاخ شاخ ہوا وہ ایک مرد یا بکھرا وہ ایک مرد، گھبرا جانا گھبرایا وہ ایک مرد. ٹھیک ہے. پکنا پک گیا، پک گیا وہ ایک شخص. پک جاتے ہیں نا بعض لوگ، سن سن کر پک جاتے ہیں. اچھا بہرحال اس کو سمجھ لیں. جو بھی اس میں آپ کو ڈاؤٹ ہو، سمجھ میں نہ آیا ہو، واٹس اپ کریں 0306 786 4192. سمجھانے کی کوشش کریں گے. باقی زبانی یاد تو آپ نے خود کرنا ہے. ہم زبانی یاد تو آپ کو کر کے دے نہیں سکتے کہ میں زبانی یاد کر لوں آپ کو ہو جائے زبانی یاد. تو یہ زبانی یاد آپ نے کرنا ہے. پہلے اس کو لکھ لیں. اچھی خاصی لکھائی کا کام ہے یہ. اچھی طرح سے اس کو لکھیں اور ٹائم نکالیں، اور پھر مصدر بھی یاد کر لیں کہ باب انفعال پر کون کون سے مصادر آتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے.